सादा शादी दिशाना कुंदा है। सर से ट्रैक पे चलना और दिल में खुशी का एहसास हो रहा था, दादा मगर खुलूस से भरपूर था। आज हम एक शादी की दावत पर जा रहे हैं। हमारी मंजिल है नेसोबा थल, जो के कोलू बलूचिस्तान में वाके जांदरान के पहाड़ी सिलसिले का हिस्सा है। मेरे हमरा वाले साहब, चचा और कुछ दीगर अहबाब हैं। आज मैं अपने देखने वालों को पहाड़ों में की जाने वाली एक सादा शादी दिखाने की कोशिश करूंगा। इस पहाड़ से कोलू और खासकर नेसोबा कच्छ पूरा नजर आ रहा है। अब आपको वाले साहब इस इलाके की कुछ तारीख बताएंगे। करी दिया जंगे दसो गुड़े डियात का ए बिजारन ये पिखान ये शर्फ ते दे रिया मर्द इना मस्ती रात के रात मा हो समरो मर्द तो जंगे भी था मा नी गोशा पजियो मै तीर मै गम शादे नफा नुकसान गों तो पजिए गुड़ा ए डिगा दाल मा दास ता हवा ब्रा होया गुड़ा कलंदरानी शिरा गों से के नोख कलंदरानी यानी नोख कलंदरानी ये बुनी गंडो नी कुल्ला इना मस्ते ए बुनी दासे करी मशना में मर दिया ए गंडो गुड़ा हमें गंडो कुल्ला उठ गोटा गंडो ए नीवा मर्द इना मार सोचता وان گا تو گنڈو تو مردا ناما اے نزی گنڈو اے نا جارا ایش پہلی لگن ڈوک شے منا جی ہے شیر خانے وان گ شیر خانے گڑا اے بار تو دا تے اے تقریبا 18 جوڑا ڈگا دے او تا کی کر ہچی نس تا پیدا دن سپائنڈ گا تا گڑا ہواں ڈگا رتا گڑا خی نش شوش کنا شوش کنا گار کنا شکو اچھی سی گڑنے تا پلا گڑا اے بہلی لے کے تا شاہ دے کا مہلش کرا چھی دا وکسو او بھرتا شکو کٹ سی چیے گڑ سرات کنی وقت شاہ بیگ کو بچا بجیا ہے سارا ہے اور جوڑا ہے ڈیڑھ ہیڈ گھر بھی اور ہم وقت ہے گڑا پلوا سی دے یوان کی کو سارا ہے ہم یہ گشا کر رو ہم یہ گڑا تیر مہا راہ کنشتا سارتے ہندیا ہم یہ کر رو ہم ہے یہ کے راستے کر رو ہاں جہرا کعبہ پلوا اور اے علاقہ کس تے ہم دیری نامن چکا تھا کہ باہر فلش یہ سند البتہ کڈی ہے اچھی ظاہر ہے ہمیں سند آف آگو رو جہلا گو سردا رہ گئے اور ہم چھرا سے کھر کا جہلا دے آلنی ہے گئے اپلو گڑے اے چھڑ اے بجا رہنی ہے گئے ہمیں بھیر چکا کس رو گئے سیدا میا باڈا دی دیری میں نشٹ نہ دیا بھی تھا اس راستے میں ایک چٹان پر پرانی جوتیوں کے نشانات کندہ ہیں جو کہ سینکڑوں سالہ پرانی ہیں۔ اس بارے میں والد صاحب بتاتے ہوئے کہتے ہیں، ہر دینا میں شاہ جویا دیری دستاں تدراج نکلا نما گپت دن خرا گرانش دینا ادا آنڈ گا ہوان کی گرا ہمودا یہ مرشتا مرد کاریا گڑا مودا دیری بازیں کومنسٹی ہے نما غسیا نگر گا خدا یہ کیا کرے تھی گڑا دوست تا ما سنگ دوست تا یا گوشت بروشے دا ما حالت دے عالم شر خوش نہ گڑا یہ دی سے کار خراب کا گڑا ہوا لائف فائدہ تھا تو ظالم دے دی ظالم ترس نہ ترس نہ دی مر تھا گڑا جو تو چل دا تھی سیدھا گا ہٹا تھی گڑا کرتا گوشت میں یا نشانی یہ کہنا اللہ کے منا پتا کسے جلے دم دا اپنا کسے خوشی گڑا رات کا فرے گون تھی یا تونے گھر سی گون تھی اے رند جتی نہیں دیری مر دا ٹاہیں تا جتی ٹاہیں تا میں میں یعنی کائیرانی ہمیں درا کو ٹاہیں تا تے گڑے راتی وا جتی ہر تو تک تو ٹاہیں تو ٹاہیں تو ٹاہیں تو میں ابانی وقت ہے امار سے پیش ہے میں ابانی وقت ہے اے جتی رندی شے یا کیشے یہ ہم مردے نشانہ می مش دا گچ کا بھی گڈھا لا تا تر مرد مال تا تر تو تقریبا کمڑیا ظاہرا یہ ہم مردے اس تے نش کو نشانہ بدری دا یہ قوم لشتاں علاقہ ایک اس میں قوم انسانی مرشی بریا کپتی ہیں رہا چو الا ماشاءاللہ یہ کو سمے بھی تبھی کسے لڑ دو در ملکان شتا کسے سندھا کوئٹہ چھپرا سشتا کسے شہراں شتا کسے نقل مکانی کسا اور اکا دکھا یاد آتی میں قوم بجزوی طور پر ایک وانی چکا نشتی ہیں ایک میں آباد رائی کسے علاقہ ہوں۔ راستے میں ہمیں کئی لوگ ملے جو شادی میں شرکت کر کے واپس لوٹ رہے تھے۔
اس مختصر سے ٹریک پہ چلنا بہت ہی اچھا لگ رہا تھا، موسم بہت ہی خوشگوار تھا، درخت ہرے بھرے تھے اور دل میں خوشی کا احساس ہو رہا تھا۔ تقریباً ایک گھنٹے کی ٹریکنگ کے بعد ہم لوگ یہاں پہنچ گئے۔ مشکل راستہ ہونے کے باوجود یہاں دور دور سے کئی لوگ آئے ہوئے تھے۔ کھانا بالکل سادہ مگر خلوص سے بھرپور تھا۔ کھانے کے بعد نشانہ بازی کی تیاری ہونے لگی۔ سامنے والی پہاڑی پہ ٹارگٹ رکھنے کا فیصلہ ہوا۔ ماشاءاللہ اچھی نشانہ بازی ہوئی، اچھا چبار خان نے بھی ٹارگٹ پہ لگایا نشانہ، میرا بھی لگ گیا، کافی لوگ ہیں، نشانہ بازی کیا جا رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں، بہت ہی مزہ آ رہا ہے۔ تو دوستو یہ تھی پہاڑوں میں ایک شادی، امید ہے آپ کو یہ ماحول، یہ روایات اور یہاں کی جو سادہ شادیاں ہوتی ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نشانہ بازی بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا، ہم نے تو بہت انجوائے کیا۔ اس ٹائم ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور کافی سبزہ ہے، ہمارے ساتھی آگے جا رہے ہیں، تو ہم یہیں پہ اپنی اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ویڈیو سے انگیج ہو سکیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھ سکیں۔ اور اگر آپ ہمارے سبسکرائبر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں کسی اور خوبصورت مقام سے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔